अस्सलाम अलैकुम। नई जनाब वीडियो के साथ आ गए हैं। घूमती चाय के बाद ये है काफ़ी, और इस काफ़ी के ऊपर देखें ये दिल का निशान बना हुआ है। ये छोटा दिल मेरा है और बड़ा दिल आपका है। जो भी इसको लाइक करेगा, शेयर करेगा, हमारे दिल आपस में मिल जाएंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, ये बड़ा दिल आपका है और ये छोटा मेरा है। और ये जो है ना, 2 बिस्किट, 3 बिस्किट आपके हैं, 2 मेरे हैं। ठीक कैसे हैं? खैरियत है? ठीक है। ब्यूटीफुल माहौल देखें, पीछे हल्का हल्का आबशार चल रही है और बहुत ही खूबसूरत माहौल है। इधर आप देख सकते हैं, ये काफ़ी पीने के लिए मैं आया हूँ। ये बहुत ही खूबसूरत माहौल है, देखें। ठीक है, तो ये इधर से भी देखें, ये ठीक है। तो ये माशाल्लाह बड़ी प्यारी जगह है। दफ्तर में काम शाम निपटाने के बाद तो इधर कई दफ़ा आ जाता हूँ, गपशप लगाता हूँ आपसे और लाइट मूड में। ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला इसका जो अभी आपसे सियासी बातें भी करता हूँ। फ़िलहाल आप काफ़ी को एंजॉय करें थोड़ा सा। ठीक है, अभी आपसे बात करता हूँ। कल मैं इस वक्त वीडियो बना रहा था, घूमती चाय आपने देख ली है, बल्कि काफ़ी देखी है। मैंने पीसी की अवारी की काफ़ी आपको दिखा दी है। कल मैं इस वक्त वीडियो बना रहा था कि नियाज़ी साहब को एक गोली लगी है। हम अफसोस का इजहार कर रहे थे। दोपहर को मैंने जनाब वीडियो बनाई कि नियाज़ी साहब को 2 गोलियां लगी हैं, अफसोस का इजहार, डॉक्टर के बयान के मुताबिक। फिर जनाब शाम को पता चला कि उसको 3 लगी हैं। अब उसने अपनी तकरीर की है तो पता चला उसको 4 लगी हैं। कल इस वक्त बनाऊंगा तो 5 हो जाएंगी। तो दोस्तों, ये सिलसिला चलता रहता है। जिस तरीके से नियाज़ी की तस्वीरें सोशल मीडिया पे आ रही हैं, आज वो चलते हुए आ रहे हैं हस्पताल से और 4 गोलियां लगी हैं और वो चल रहा है। और आज डॉक्टरों ने कहा है जी कि उसको हम रिलीफ दे दें या अभी अस्पताल में रखें। नियाज़ी ने कहा हाले अस्पताल च रहन दो मैनू। बड़े अफसोस की बात है जी, बड़े अफसोस की बात है। तो आज जनाब जो इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि अमेरिका का जो मैंने माशाल्लाह बड़ा भरपूर दौरा किया है और मुझे इतना प्यार मोहब्बत, आई लव यू ऑल फ्रेंड्स, इतना मिला है, उसका यकीन करो शुक्रिया मैं अदा जितना करूं वो कम है। मैंने हर एक घूमती चाय में किसी एक फैमिली का जिक्र करना होता है जहाँ जहाँ मैं मिल के आया हूँ। तो पहले मैंने डेंटल डॉक्टर जमशेद साहब का किया, फिर मैंने जनाब रमज़ानुल हक साहब का, डॉक्टर रमज़ानुल हक साहब का किया, फिर मैंने हसीना मैडम का किया, और आज जनाब आज शुक्रिया अदा करना चाहना एजाज़ रब्बानी साहब का। रब्बानी साहब आई लव यू, बड़ी प्यारी पंजाबी बोलते ने, लाहौर दे ने। उन्होंने मिसिज भी माशाल्लाह बहुत अच्छी है, उनके नवासे नवासियाँ हैं। सब के नाम आज की घूमती चाय, सब अली एजाज़ रब्बानी और उसकी फैमिली के नाम। ये डेलवेयर में रहते हैं, जहाँ का जो बाइडन है, जिस स्टेट का जो बाइडन जहाँ रहता है ना, वो वहाँ में रहते हैं। तो ये बड़ा यादगार दौरा है जनाब। मुझे बहुत दोस्तों ने प्यार दिया, गिफ्ट दिया, मोहब्बत दी, सैरें कराई, टाइम दिया। अल्लाह अकबर, बहुत ज़्यादा। तो मैं बड़ा खुश रहूँगा अब इंशाल्लाह। बल्कि मैं सोच रहा हूँ कि हमारे दिसंबर में ना 20 दिसंबर से लेके 1 जनवरी तक, हैप्पी न्यू ईयर तक मेरी छुट्टियाँ होती हैं। ठीक है, हाई कोर्ट की अदालत में। अब सोच रहा हूँ कि मैं इन दिनों में कहाँ जाऊँ, कहाँ से मेरी दावत आती है। लेकिन ये पक्का है कि मैं किसी ठंडे मुल्क में नहीं जाऊँगा, यानी उसमें यूरोप में भी नहीं जाऊँगा, अमेरिका में भी नहीं जाऊँगा, कनाडा में भी नहीं जाऊँगा। तो जो दोस्त मिलना चाहते हैं, बुलाना चाहते हैं, वो मुझे बताएं ताकि मैं अभी से वीज़ा अप्लाई करूं। और ये जो 10 दिन है, 20 दिसंबर से लेके 1 जनवरी तक, ये कहाँ की दावत मुझे मिलती है, ये सारे दोस्तों ने मुझे कमेंट्स करना है, बताना है। तो इंशाल्लाह मैं हाज़िर हूँ। और प्लान कोई नहीं है, बस 10 दिन मैंने बाहर रहना है।
تو بس ٹھنڈا ملک نہ ہو، یہ شرط یہ ٹھنڈا نہ ہو، کیونکہ ٹھنڈ تو ادھر آئی ہوگی نا دسمبر کی۔ آپ آئیں جی نیازی صاحب کی چالیں۔ سوشل میڈیا پہ اتنا مذاق اڑ رہا ہے نیازی صاحب کا کہ دیکھیں سر اس نے کیا کیا ہے، وہ چل رہا ہے پھر تقریر کر رہا ہے، ایک دن اس کی ایک ٹانگ پہ پٹی بندھی ہوئی ہے اور ایک ننگی ہے، دوسرے دن آج دیکھا ہے تو دونوں ٹانگوں پہ بندھی ہوئی ہے پٹی۔ یار یہ کیا مذاق ہے، قسم خدا کی کیا مذاق ہے۔ پھر اس نے کہا جی کہ میں اسلام آباد جاؤں گا، دھرنا دوں گا۔ دے بھائی دھرنا، تجھے کون روک رہا ہے؟ تو نے پہلے 126 دن کا دھرنا دیا تھا بغیر وجہ کے، تو اب بھی دے دے، اب بھی دے دے۔ لیکن آج رانا ثناءاللہ نے اس کو کرارے جواب دیے ہیں، اور یہ ہمیں بھی اب پتہ چل گیا کہ نیازی کو کوئی گولی شولی نہیں لگی، یہ سب فراڈ دھوکہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہمیں ترس اب ان کے اوپر آتا ہے جو اس کے لیے مرے جا رہے ہیں، اور اس کو پرواہ بھی نہیں ہے۔ وہ جو ایک بندہ ان کا فوت ہوا ہے، اس کے دیکھیں ڈیڈ باڈی کے پاس بھی کوئی نہیں آ رہا تھا، تو وہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ایسی موت کسی کو نہ دے۔ یہ سارا یوز کرتے ہیں، یوز کر رہے ہیں نیازی صاحب سارے اپنے کارکنان کو مدینہ کی ریاست کا نام لے کے۔ تو دیکھ لیں پھر اسی بندے نے حملہ کر دیا جو آپ نے مذہب کا کارڈ استعمال کیا ہے۔ مذہب کارڈ تو آپ بہت کر رہے ہیں استعمال، ٹھیک ہے۔ اب دوستو بات یہ ہے کہ نیازی چاہتا ہے کہ میں حالات کو اور خراب کروں، اور خراب کروں، شہباز شریف وزیر اعظم نہ ہو، رانا ثناءاللہ نہ ہو، چاہے کسی کو بھی بنا دو، کسی کو بھی بنا دو۔ تو ادھر کل یہ افواہیں پھیلاتے رہے ہیں صابر شاکر اور ریاض وغیرہ کہ جی مارشل لا کی تیاریاں ہو رہی ہیں، میٹنگ ہو رہی ہیں، مارشل لا لگایا جا رہا ہے، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، الحمدللہ فتنہ جو ہے کافی حد تک 50% سمجھو کنٹرول ہو گیا ہے، اور اس کا لانگ مارچ جو ہے وہ اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ اب صرف سیونگ کے لیے وہ یہ بڑکے مارتا رہے گا، باقی وہ نہ بیمار ہے نہ کچھ ہے۔ چلے ہم کہتے ہیں اللہ نے اس کو بچا لیا، بچائی رکھے، جھوٹ تو نہ بولے نا، جھوٹ تو نہ بولے۔ اگر اس کے ساتھ کنٹینر پہ کھڑے ہوئے ایک دو بندے فوت ہو جاتے، گولیاں لگ جاتی، ہم مانتے، کسی کو گولی نہیں لگی ہے۔ وہ فیصل جوید کا بھی فراڈ ہے۔ تو آپ نے سب دیکھ لیا، آج انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے، آج انہوں نے جو کلاشنکوف لہرائی ہے اس کے خلاف FIR ہو، اور عمران خان کے خلاف FIR ہو۔ عمران خان کے لیے جھوٹا ہونا اسی طرح ہے کہ اس نے میڈیکل نہیں کرایا، سرکاری اسپتال میں نہیں گیا، وہ FIR نہیں کرائی، کچھ نہیں کرایا اس نے، بالکل اس نے کرانا بھی نہیں ہے۔ تو یہ اس کے جھوٹا ہونے کی نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ 4 گولیاں لگی ہیں، 4 گولیاں تو ٹوٹل 11 بندے زخمی ہوئے ہیں، تو وہ کیسے زخمی ہوئے؟ ایک سے نکل کے دوسرے میں جاتی رہی ہے، اور تیرے پاؤں کے تلوے پہ لگی ہے۔ وہ کہاں سے لگی ہے بھائی، کہاں سے لگی ہے؟ رانا ثناءاللہ نے کہا جی اگر 2 برسٹ بھی ہوں تو میں نیازی صاحب کی بات کو مان جاؤں، لیکن یہ جھوٹا ہے۔ اسی بات کی تصدیق کروا لیں کہ نیازی جو بھی کہہ رہا ہے 4 گولیوں والی بات وہ جھوٹی ہے، جھوٹی ہے، جھوٹی ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی مارشل لا نہیں لگ رہا، الحمدللہ سب خیر خیریت ہے، اور ہم پاکستان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ جو باہر بیٹھے ہیں لوگ وہ دعائیں کریں، امید ہے یہ اس فتنے سے جلدی نجات مل جائے گی اور لوگ سکون میں آئیں گے۔ ابھی جو اس کے جو ارد گرد پھر رہے ہیں اس کے لوگ، ان کو بھی ہوش آ جائے گی کہ عمران نیازی کوئی ولی اللہ نہیں ہے بلکہ جھوٹوں کا سربراہ ہے۔ اب وہ سراج الحق کا آج بیان آیا ہے کہ جی عمران خان کو جب تک فیڈر ملتا رہا ہے وہ چوستا رہا ہے، اب فیڈر ہٹایا تو اب رونے لگ گیا ہے کہ میں نے دودھ چاہی دیے، میں نے گود چاہی دیے، میں نے دودھ چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں سارا دن آپ سے رابطے میں رہا ہوں، ابھی 1-2 گھنٹے سوؤں گا، پھر جاگ آ جائے گی، پھر ہم جناب اچھی باتیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ کل جو میں نے 3 بجے ایک ویڈیو بنائی ہے وہ ماشاءاللہ 70,000 ویوز اس کے ایک ویڈیو آ گئے، جو کل 3 بجے بنائی، ابھی 24 گھنٹے نہیں ہوئے، تو 70,000، 1 لاکھ سے اوپر وہ چلی جائے گی۔
تو آپ لوگوں کا چینل پسند کرنے کا بہت شکریہ. جو سبسکرائب جنہوں نے کر لیا ان کا بھی شکریہ, جو کروا رہے ہیں ان کا بھی شکریہ, اور جو کرنا چاہ رہے ہیں ان کا بھی شکریہ. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ آپ تک سچی, کھری اور قانونی باتیں ہم پہنچاتے رہیں گے. اور ٹیلی فون ہے واٹس ایپ کا 0300472552. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اللہ حافظ.